बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। किस तरह हुकूमत ने बच्चों को भी नहीं छोड़ा, उनको भी गिरफ्तार किया। अब गवाहियां भी आ रही हैं और रिहाइयां भी हो रही हैं। दूसरी तरफ मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत ने जिस तरह मजाक उड़ाने की कोशिश की और ये तासुर देने की कोशिश की है जी तहरीक इंसाफ से बिल्कुल लेट गई है, अब उस पर भी तहरीक इंसाफ पीछे हटने लग गई है और हुकूमत को लेने के देने पड़ गए हैं। पीटीआई सेनेटर बैरिस्टर अली जफर की पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि 2-3 दिन से तासुर जा रहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए मजबूर हैं। बानी पीटीआई ने कहा है कि मुज़ाकरात का ये तरीका नहीं होता, हम किसी से भीख नहीं मांग रहे हैं, हमने मुज़ाकरात के लिए 2 शराइत रखी हैं, वो पूरी करें, हम मुज़ाकरात करेंगे। एक तो जुडिशल कमीशन बनाया जाए और दूसरा बेगुनाह लोगों को रिहा किया जाए, और यही शराइत है। और अगर नहीं ये पूरी होती, सीरियस मुज़ाकरात नहीं होते, तो फिर ठीक है, रहने दें। अलीमा खान साहिबा ने भी बात की है कि इमरान खान की सोच बिल्कुल और है और बाहर उस तरह से चीजें नजर नहीं आ रही। इमरान खान को जो अखबार पढ़ने के लिए मिलते हैं वहां मायूसी फैलाई जाती है तहरीक इंसाफ के हवाले से, वहां बात कुछ और की जाती है कि जी हुकूमत का पलड़ा बड़ा भारी है और पता नहीं बयानात को इस तरह ट्विस्ट किया जाता है। तो लिहाजा अब इस पर भी वजाहत आ रही है। इसके अलावा आप देखिए कि ये नहीं है कि सिर्फ तहरीक इंसाफ के लोग, दीगर सियासतदान भी तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होते नजर आ रहे हैं। जब आपके पास मैंडेट ही ना हो, सियासी बहरान उरूज पर हो, 2 सूबों में आग लगी हो, आप तब भी ये कहें कि हमने बात नहीं करनी। क्या आपने ये तय नहीं करना कि वजीर आज़मों को इस तरह लपेटने का सिलसिला बंद होना चाहिए? और तो और नून लीग के अपने लोग अब बोल रहे हैं, साबिक फाकी वज़रा बोल रहे हैं, खुर्रम दस्तगीर कह रहे हैं, रो रहे हैं कि जी 1 साल हो गए, मियां नवाज शरीफ से मिलने की बड़ी कोशिश की, नहीं मिल रहे, और वोट को इज्जत दो तो अब कहानी खत्म हो गई, हमें हुकूमतों की कुर्बानी देनी पड़ेगी, हम डेस्कटॉप की दुनिया में बैठे हैं, अब मोबाइल की दुनिया है, अब रोंदा नोना शुरू है। अभी हुकूमत है तो रो दो रहे हैं, आगे क्या हाल होगा? खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से एक और अच्छी खबर है, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है, मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबर है। खैबर पख्तूनख्वा में गैस के ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। अगर मुल्क में इस्तेहकाम हो, ये जो एक ताकत की जंग लगी हुई है, ये जो अमानत में ख़यानत हो रही है, जो मैंडेट छीनने जा रहे हैं, जो अदालतों को काबू करने की कोशिश है, तो हर तरफ आप देखिए एक आमरीत की सी कैफियत है। तो अगर ये ना हो तो हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह वसाइल हैं, लेकिन मसला ये है कि लड़ाई खत्म नहीं हो रही, ये जंग ही खत्म नहीं हो रही, कि हर चीज़ अपने काबू में रखनी है और मैंडेट छीनना है, हमने इक़्तिदार पर कब्जा करना है। कब्जे की जंग खत्म हो तो किसी तरफ जाएं। डी चौक एहतजाज से गिरफ्तार 2 मुल्जिमान की जमानतें मंजूर। मुल्जिमान शहजाद खान 17.5 साल और समंदर खान 16 साल का है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 10,000 रुपए के मुचलकों पर जमानतें मंजूर करके रिहा करने का हुक्म दे दिया। देखिए 16 साल के बच्चे, 17 साल के बच्चे, उनको भी गिरफ्तार किया गया है, और तो और 14 साल के बच्चों को नहीं छोड़ा गया जो इलाज के लिए आया था। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल सत्तार जुल्फुरनैन ने डी चौक से गिरफ्तार 14 साल सयाम की दरखास्त जमानत मंजूर कर ली। बच्चा अपनी मां के साथ अफगानिस्तान से इस्लामाबाद इलाज कराने 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आया और शहजाद टाउन से बच्चे को घर से उठाकर थाना सेक्रेटेरिएट मुकदमे में डाल दिया गया। अदालत ने 14 साल सयाम की 10,000 रुपए मुचलकों पर जमानत मंजूर करके रिहा करने का हुक्म दिया। ये उनके वकील की तरफ से जो बातें की, मैंने आपके सामने रखी हैं। ये देखिए बैरिस्टर अली जफर ने पार्लियामेंट के बाहर जो बातें की। परसों का देखता हूँ ये इंप्रेशन दी जा रहा है जिस तरह हम कोई दरखास्त कर रहे हैं कि हमारे साथ आके पीटीआई के साथ आके मुज़ाकरात करें। और मेरी इमरान खान साहब से कल मुलाकात हुई और मैंने उनको ये पूछा तो बड़े गुस्से में थे, और उन्होंने कहा, इमरान खान बड़े गुस्से में थे, उन्होंने यही बात की, तो कह रहे हैं कि मैं ये नोट कर रहा हूँ, देख रहा हूँ, और अली जफर साहब कह रहे हैं मैं भी ये देख रहा था कि इंप्रेशन ऐसा जा रहा है कि हम कोई बड़ी मिन्नत समाजत कर रहे हैं। तो इमरान खान से जब मैं मिला तो वो बड़े गुस्से में थे इस बात पर। कहाँ का ये मुज़ाकरात का ये तरीका नहीं होता, हम किसी से भीख नहीं मांग रहे हैं, हम किसी से रिक्वेस्ट नहीं कर रहे मुज़ाकरात करें। हमने तो सिर्फ इसके हमारे खिलाफ इल्ज़ाम ये लगाया जाता था कि आपने मुज़ाकरात या बातचीत के दरवाजे बंद किए हैं, तो हमने सिर्फ वो दरवाजे खुले हैं। हम किसी से रिक्वेस्ट नहीं कर रहे, कोई मिन्नत समाजत नहीं कर रहे, हमने सिर्फ ये किया, हम पर इल्जाम लगता था आप किसी से बात करने को तैयार ही नहीं है, तो हमने इसलिए कहा कि ठीक है हम बात करना चाहते हैं। तो अगर आगे से आपको नहीं शौक बात करने का तो ठीक है, हमें भी कोई मसला नहीं है। ये तो सिर्फ ये था कि जी बात नहीं करते। अब हमने इस तरह कदम उठाया है, तो अगर आप उसको अप्रिशिएट नहीं करते तो ना करें, ठीक है, रहने दें। और यही बात अब सीनियर साफी भी कर रहे हैं कि बानी तहरीक इंसाफ के बयान से क्लियर हो गया, शिबली फराज जो मर्जी कहते रहे, असद कैसर जो मर्जी कहते रहे, ताज़ा खबर आई है अडियाला जेल वाला उधर ही खड़ा है, अपनी बात पर कायम है। फैज़ हमीद से मुतालिक जब यह खबर आई कि 9 मई और सियासी लोगों से रवाबित पर तफ्तीश जारी है, मेरा ख्याल है वो तमाम अफराद जो ये समझ रहे हैं कि हमें भी वहां डाला जाएगा, उन्होंने ये बात अडियाला बताए बगैर अपने तौर पर मुज़ाकरात कर रहे हैं।
نصرت جاوید صاحب یہ گفتگو کر رہے ہیں اپنے پروگرام میں. شیخ وقاص نے بھی چیزیں کلیئر کی ہیں کہ خان صاحب کی پی ٹی آئی قیادت سے نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ان تک جو اخبار پہنچتا ہے اس میں ایسی خبریں لگی ہوتی ہیں جس سے یہ لگ رہا تھا کہ جیسے قیادت حکومت سے بات چیت کے لیے بے چین ہوئے جا رہی ہے، حالانکہ اصل میں ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. یعنی ہمیں بھی کوئی بے چینی نہیں ہے بات کرنے کی، اور ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ اگلے 70 گھنٹوں میں ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے کہ اس کے بعد تحریک انصاف کو کوئی ضرورت ہی نہیں رہے گی بات چیت کرنے کی، یا وہ کہیں گے ہمیں نہیں بات کرنے کی ضرورت، جاؤ اب کہانی ختم، پھر حکومت پچھتا رہی ہوگی. صرف 70 گھنٹے 72 گھنٹے، آپ 2-3 دن انتظار ہے، اس کے بعد دیکھیے گا. علیمہ صاحبہ نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، لیکن یہ وہ دور نہیں ہے کہ بے نظیر کا قتل ہو گیا جو پتہ ہی نہیں، جی بس دہشت گرد آ گئے تھے، ضیاء الحق طیارہ پھٹ گیا، جی بس جی ہو گیا، جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. کہتی ہم اس کی بہنیں پہرا دے رہی ہیں، اس کے جو فالوورز ہیں وہ پہرا دے رہے ہیں، اس کے ووٹرز پہرا دے رہے ہیں، آپ لوگ میڈیا بھی موجود ہے یہاں پر، سوشل میڈیا وہ موجود ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا، وہ بالکل فٹ ہیں. یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کو زہر دینے کی اور اس طرح، تو یہ وہ دور نہیں ہے. باقی انہوں نے یہ بھی کہا عمران خان نے کہ جی شہداء کے حوالے سے آپ بھرپور تیاری کریں اور 15 کو آپ نے نکلنا ہے. بانی تحریک انصاف کے دماغ میں ہے کہ میں تو جیل میں ہوں اور میرا کیا کر لیں گے، اور انہوں نے کیا کرنا ہے. عمران خان جیل میں اس لیے سے مطمئن ہے، وہ کہتا ہے مجھے کوئی جلدی نہیں ہے باہر آنے کی، اپنی شرائط پر آؤں گا، نہیں تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی زور زبردستی یا کوئی ڈیل یا یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، جو کرنا ہے کر لو. آج تو نہیں لگا کہ انہیں ملٹری ٹرائل کا کوئی ڈر ہے. بڑا اچھا یہ ہو سکتا ہے کہ وہ بھی کہتے ہیں ہم حکومت کو موقع دے رہے ہیں کہ 9 مئی اور 26 نومبر پر کمیشن بنا دیں، ورنہ لیکن یہاں تو وہ آغاز ہی اس بات سے کر رہے ہیں کہ آپ یہ بجائے مذاکرات میں مصروف ہونے کے آپ نے پبلک کو اس بات پر کیوں تیار نہیں کیا کہ 15 دسمبر کو آپ یوم شہداء منائیں. انہوں نے ڈی چوک کا نام بھی بدل کر شہداء چوک رکھ دیا ہے. سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب نے یہ گفتگو کی ہے، تو یہ بھی بات چل رہی ہے کہ جی ڈی چوک کا نام شہداء چوک وہ نظر آئے گا. شاید گوگل پہ بھی اس کی کیمپین شروع ہو جائے گی، جی وہ ڈی چوک نہیں وہ شہداء چوک ہے. یہ بھی ایک معاملہ الائب ہو جائے گا. یہ کلپ بہت زیادہ وائرل ہے، کامران شاہد صاحب خود بھی اس کو شیئر کر رہے ہیں. شہباز حکومت گری ہوئی ہے، پی ٹی آئی میں کس کس کا فارم 47 بنا، میاں جاوید لطیف کو ہرانے کے لیے کس کا فون آیا، بڑے انکشافات انہوں نے کہا. لیکن اصل میں یہاں پر میاں جاوید لطیف صاحب کو بالکل کارنر کیا ہوا کہ جی آپ کو ٹیکے لگا لگا کر ہم نے اٹھایا، اور یہ بالکل نون لیگ کی حکومت ساری اسی طرح ہم نے کھڑی کی ہے، فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں. تو جاوید لطیف صاحب نے اس کا جواب یہ دیا کہ جی آپ کی سفارش سے ہماری بربادی ہوئی ہے، یہاں ہم جو پہنچ گئے ہم برباد ہو گئے ہیں، کچھ نہیں ہمارے رہا، یہ آپ کی وجہ سے. یعنی وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمیں برباد کر دیا، ہماری سیاست ختم ہو گئی، فلاح ہو گیا آپ کے ساتھ کی وجہ سے، آپ کے پش کرنے کی وجہ سے. یہ جناب بحث ہوتی رہی. تو اس پر کامران شاہد نے بھی کہا کہ جی آپ چھوڑ دیں، پھر چھوڑ دیں، گورنمنٹ چھوڑ دیں، گورنمنٹ بھی نہیں چھوڑ دیں. تو یہ سب مذاق ہوتا رہا. آپ کی وکالت کرتے ہم اس نہج آپ نے اس کو کیا وکالت تاکہ حکومت پی ڈی ایم ون کی مل جائے. اب آپ بھی شہباز شریف صاحب تو پرائم منسٹر تھے، کہہ رہے ہیں آپ کی وکالت آپ کی سپورٹ کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو سنا رہے ہیں، فیصل واڈا کو سنا رہے ہیں کہ ہمارا یہ حال ہوا. یعنی اب لڑائی اس طرح ہو رہی ہے کہ ایک دوسرے پر الزامات لگائے جا رہے ہیں. اب جناب عمران خان نے اپنے حق میں گواہ بھی پیش کرنے سے انکار کر دیا ہے. القادر ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیا موڑ، عمران خان نے اپنے دفاع میں گواہان پیش کرنے سے انکار کر دیا. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر ثاقب بشیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ شاید ان کے وکلاء نے کہا ہوگا کہ ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. یعنی ان کو یہ لگا کہ کیس ہی اتنا کمزور ہے کہ ہمیں اپنے دفاع میں گواہ لانے کی ضرورت نہیں ہے، فارغ کیس ہے. عمران خان پارٹی قیادت برہم یوم شہداء مقرر ہو چکا، اس پر بات کریں، لوگوں کو بتائیں. عمران خان نے کہا اتوار کے دن اس میں شرکت کریں، جلدی سے لوگوں کو بتائیں، باقی باتیں چھوڑیں، مذاکرات وغیرہ جو ہیں وہ اور بات ہے. اچھا اب یہ دیکھیے، یہ وی نیوز کو خرم دستگیر نے، سابق وفاقی وزیر اور نون لیگ کے بڑے اہم رہنما میں شامل خرم دستگیر، انہوں نے انٹرویو دیا اور اس میں وہ کیا کہہ رہے ہیں خرم دستگیر ذرا سنیے گا. کہتے ہیں کہ خرم دستگیر نے کہا کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگانے کی سکت اب پارٹی میں نہیں رہی اور اس مقصد کے لیے حکومتوں کی قربانی دینی ہوگی. وی نیوز کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں خرم دستگیر کا کہنا تھا کہ پارٹی ابھی تک ڈیسک ٹاپ کی سیاست کر رہی ہے، جبکہ لوگ اب موبائل پر منتقل ہو چکے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ وہ کوشش کے باوجود تقریباً 1 سال سے میاں محمد نواز شریف سے نہیں مل سکے. آپ اندازہ لگائیے یہ ان کی پارٹی کا حال ہے، وہ کس منہ سے کسی سے ملیں. یہی خرم دستگیر صاحب بیٹھے ہوئے تھے، ان کے ایم پی اے نے ان کے سامنے ان کے منہ پر کہا کہ ہم صرف لوگوں کے اب جنازوں میں جاتے ہیں، ہم لوگوں کا سامنا نہیں کر سکتے، لوگ ہمیں گالیاں دیتے ہیں، برا بلا کہتے ہیں. ہم جنازوں میں صرف اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں پہ لوگ ہمیں گالیاں نہیں دیتے، کہ ایسا موقع اور ماحول ہوتا ہے کہ لوگ کچھ نہیں کہتے. یہ اس وقت سٹنگ ایم پی اے کہہ رہا ہے. اور یہ دیکھ لیجیے خرم دستگیر سابق وفاقی وزیر اور سینئر مسلم لیگی کیا کہہ رہا ہے، ان کے والد صاحب بھی مسلم لیگ کے، وہ لوگ اب کیا کہہ رہے ہیں. تو یہ حال ہے. میاں صاحب نے کیا ملنا ہے، وہ ڈپریشن میں ہیں، وہ پریشان ہیں کہ سیاست ہی ختم ہو گئی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.